मजहब इस्लाम के 5 अरकानों में हज भी शामिल है। हज का करना फर्ज है। यह उन तमाम लोगों को फर्ज है जिसे अल्लाह ने उस लायक बनाया है। सलाम दोस्तों, आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी मीडिया। मैं आपके साथ शाहिद कामरान। अभी हमारी टीम मौजूद है मधुबनी शहर के बसवाड़ा में वाक़ मिथिला टीचर ट्रेनिंग कॉलेज में, जहां आप देख सकते हैं लगभग 163 आज़मीन हज, जिसमें मर्द और ख़वातीन भी शामिल है। इनका तरबियती प्रोग्राम यहाँ चल रहा है और उलमाए कराम के द्वारा यह बात बताई जा रही है कि आखिरकार हज के दौरान किस तरह से हज को मुकम्मल करना। देखिए की गई यह बात। आइए हम बात करते हैं मधुबनी के काजी शरीयत काजी इमदादुल्लाह साहब से। आज तरबियती प्रोग्राम में उन्होंने तकरीर किया है। हम जानते हैं आखिरकार आज आज़मीन हज के लिए जो तरबियती प्रोग्राम चल रहा है, इसका असल अगराज व मकासद क्या है। इस्तकबाल है आपका। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। काजी साहब, आज जो आज़मीन हज के लिए तरबियती प्रोग्राम चल रहा है, इसके अगराज व मकासद पर मुख्तसर में। ये हज इस्लाम का एक अहम फरीज़ा है और इस्लाम का अहम हुक्म है। अल्लाह ताला ने जिन लोगों को माल और दौलत से नवाजा है और उनके पास इतनी हैसियत है कि वो बैतुल्लाह शरीफ की ज़ियारत कर सकते हैं और इस दरमियान अपने घर वालों के खर्च वगैरह भी बर्दाश्त कर सकते हैं, तो ऐसे खुशनसीब मालदार मुसलमानों पर अल्लाह ताला ने हज को फ़र्ज़ किया है। हज ज़िंदगी में सिर्फ एक बार फ़र्ज़ है, तो जाहिर सी बात है आम तौर से लोग इस फरीज़े को ज़िंदगी में एक ही बार करते हैं। तो बहुत सारे इसके मसाइल की नज़ाकत होती है जिसको सीखने और प्रैक्टिकली जिसको समझने की ज़रूरत पड़ती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मिथिला टीचर्स ट्रेनिंग में हर साल आज़मीन हज के लिए मधुबनी के हुज्जाज किराम के लिए यहाँ की इंतज़ामिया की तरफ से ये ट्रेनिंग कैंप का इनेकाद किया जाता है और जिससे अच्छा खासा फ़ायदा होता है हुज्जाज किराम को हज को सीखने का और उसके मसाइल को समझने का, प्रैक्टिकली उसको करके बरतने का भी मौका मिलता है। यहाँ पे ऐसे लोग जैसे कि 5 अरकान में हज को फर्ज करार दिया गया है, लेकिन लाखों में ऐसे मालदार लोग हैं जो नहीं जा पाते हैं, उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे आप? ये हज अल्लाह तबारक व तआला की ऐसी इबादत है और ऐसी सआदत है कि जिसके दिल के अंदर अल्लाह के अहकामात की अजमत होगी वो जरूर हज पे जाएगा। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों के बारे में बड़ी वईद बताई है जो हज पर की सआदत रखते हैं और हज कर सकते हैं और हज ना करें। आपने फरमाया कि जो आदमी बैतुल्लाह शरीफ का हज कर सकता हो हज ना करे, तो अल्लाह ताला को इसकी कोई परवाह नहीं है कि वो यहूदी बनकर बने या ईसाई बनकर बने। इतनी सख्त वईद है। इसलिए जो मालदार हजरात हैं अल्लाह ताला ने जिनको नवाजा है उनको बहरहाल हज करना चाहिए। और जानना चाहेंगे कि कितने लोग जिला से जा रहे हैं मर्द? इस बार 165 है, 163 है मर्द हजरात और औरत हजरात दोनों मिला करके, आज़मीन हज और ख़वातीन सब मिला करके कुल 163 लोग हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप। जज़ाकल्लाह। आइए हम बात करते हैं मिथिला टीचर्स ट्रेनिंग के डायरेक्टर नियाज साहब से। नियाज अहमद साहब, हर साल की तरह इन साल भी आज़मीन हज के लिए तरबियती प्रोग्राम का इनेकाद कराया है। हम जानते हैं इनसे आगे की मजीद बात है। सर इस्तकबाल है। जी आपका भी शुक्रिया। सर, इस बार फिर आज़मीन हज के लिए तरबियती प्रोग्राम चल रहा है, क्या कहना चाहेंगे? ये हमारी खुशनसीबी है, ये हमारे मिथिला टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज के इंतजामिया कमेटी के लिए बहुत बहुत खुशनसीबी की बात है कि ऐसा मौका हम लोगों को मिलता है और अमीन हुज्जाज किराम की खिदमत में हमेशा बसूजूद होते हैं और हम चाहते रहते हैं कि अच्छी से अच्छी उनकी खिदमत करें। हम सब लोग जितना भी इंतजामिया कमेटी है सब लोग इसमें लगे रहते हैं और इन लोगों से दरखास्त भी करते हैं कि हम लोगों के लिए दुआ करें मुक़द्दस सरज़मीन पर, ताकि अल्लाह ताला हम लोगों को भी ऐसा करने का मौका हमेशा मिलता रहे। जब तक जिंदा रहें तब तक ये मौका मिलता रहे और हम लोग कोशिश करेंगे कि हमारे आने वाली जो नस्ल है हमारे पास साथ वो भी इस काम में लगे रहे। यही हमारी। सर, ये जो सिलसिला है आज़मीन हज की खिदमत का मिथिला टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज के अहाता में कैंपस में, जैसा भी आपने बताया कि आने वाली नस्लें, हमारी कोशिश होगी कि आने वाली नस्लें भी इसको बरकरार रखें, तो इस पर इसका असल मकसद, यहाँ बहुत सारे लोग हैं जहाँ हो सकता है, लेकिन आपने ये तो कुदरत का निज़ाम है कि कुदरत जिसको मौका देते हैं वो करता है। जिस तरीके से हुज्जाज किराम को अल्लाह ताला अपना मेहमान करके मुंतखब करते हैं, उसी तरीके से ये हमारा इंतखाब हुआ है। अल्लाह ताला ने हमको मुंतखब किया है कि आप इसकी खिदमत करें, इन हुज्जाज हमारे मेहमानों की खिदमत करें। तो ये हमारे लिए शर्फ की बात है, बहुत बड़ी खुशनसीबी की बात है। हम अपने आप को बहुत खुशनसीब समझते हैं। शुक्रिया सर आपका। में रखें कि जिस तरीके से नमाज के अंदर कहाँ देखना चाहिए इंसान को, सजदे की जगह में। जब हम नमाज पढ़ते हैं तो सुन्नत यह है कि हम सजदे की जगह पर देखें, इधर उधर अपनी निगाह न ले जाएं।
ایسے ہی طواف کرتے ہوئے یہ مسئلہ ہے اور یہ سنت ہے کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں. طواف کے درمیان بیت اللہ شریف کی طرف سینہ کرنا یا چہرہ کرنا یہ منع ہے. آپ نے بیت اللہ شریف کو ابھی دیکھا ہے, بار بار اشتیاق ہو رہا ہوگا اندر سے کہ ہم مزید کعبے کو دیکھیں, مزید بیت اللہ کو دیکھیں. لیکن جب آپ نے طواف شروع کر دیا تو اب آپ بیت اللہ شریف کی طرف نہ سینہ کریں گے نہ منہ کریں گے, بلکہ آپ کی نگاہ نیچی ہوگی اور یوں آپ بیت اللہ شریف کے چکر لگانا شروع کریں گے. چکر لگاتے لگاتے جب آپ اس جگہ پر پہنچیں گے جہاں پر پھر سے گرین لائٹ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہوگی. گرین لائٹ سامنے ہے اگر, تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کے بائیں طرف بائیں ہاتھ پر بیت اللہ شریف کا وہ کونا ہے جس کونے کے بعد بیت اللہ شریف کے حجر اسود والے کونے تک اس حصے میں ہمیں ایک دعا پڑھنی ہے. وہ دعا عام طور سے حاجیوں کو اور ہم سب کو یاد ہوتی ہے. قرآن کریم کی آیت ہے, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تلقین ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان کا جو حصہ ہے اس میں یہ دعا پڑھنے کی تلقین اگر ہمیں یاد ہو تو یہ دعا پڑھنی چاہیے. یاد نہیں ہو تو یاد کر لیں, ورنہ پورے طواف کے اندر آپ ذکر کر سکتے ہیں, تلاوت کر سکتے ہیں, دعائیں مانگ سکتے ہیں. کوئی خاص دعا فکس نہیں ہے کہ آپ وہ دعا نہیں پڑھیں گے تو آپ کا طواف نہیں ہوگا یا آپ کا عمرہ نہیں ہوگا. آپ کو جو دعائیں مانگنی ہو وہ دعائیں آپ مانگیں. بہتر یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں منقول ہیں اور علماء نے جن دعاؤں کو لکھا ہے, ہر طواف کی الگ الگ دعائیں بھی لکھی ہوئی کتابوں کے اندر. اگر وہ دعائیں ہمیں یاد ہے تو ہر چکر میں وہ دعائیں پڑھیں, نہیں یاد ہے اگر تو جو بھی دعائیں ہمیں یاد ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں, اللہم انی ظلمت نفسی فاغفر لی, اس طرح کی دعائیں ہم پڑھ سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں. بہرحال جب ہم اس طریقے سے چکر لگاتے ہوئے واپس حجر اسود کی سیدھ میں آ گئے تو اب ہمارا یہ ایک چکر پورا ہوا. طواف پورا نہیں ہوا, ایک چکر پورا ہوا. اب پھر واپس بیت اللہ شریف کا ہمیں استقبال کرنا, استلام کرنا, واپس بیت اللہ شریف کی طرف یوں کاندھے کے اوپر ہاتھ اٹھانا ہے اور اس وقت پھر دعا پڑھنی ہے, بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. اور پھر اس کے بعد دوسرا چکر ہمیں شروع کرنا ہے. جس وقت آپ حجر اسود کی طرف بیت اللہ شریف کی طرف ہاتھ اٹھائیں گے دوسرے چکر کو شروع کرتے ہوئے استلام کے لیے, تو اس وقت ظاہر سی بات ہے کہ آپ بیت اللہ شریف کی طرف رخ بھی ہو جائے گا, آپ کا چہرہ بھی ہوگا, آپ کا سینہ بھی ہوگا. اس وقت چہرے کا ہونا یا سینے کا ہونا منع نہیں ہے. طواف کے درمیان میں بیت اللہ شریف کی طرف منہ کرنا یا سینہ کرنا یہ منع ہے. لیکن ایک چکر پورا ہونے کے بعد دوسرے چکر کے وقت میں جب ہم استلام کریں گے تو اس وقت ہمارا چہرہ اور سینہ بیت اللہ شریف کی طرف ہوگا. اور بہرحال استلام کے بعد پھر ہم دوسرا چکر لگائیں گے اور پھر اسی ترتیب کے مطابق ہمارا یہ 7 چکر پورا ہوگا. جب 7واں چکر پورا ہوگا تو پھر بیت اللہ شریف کا ہم استلام کریں گے اور اس کے بعد 2 رکعت ہمیں نماز پڑھنی ہے. اس نماز کا پڑھنا واجب ہے. حدیث کی کتابوں میں اور علماء نے لکھا ہے کہ بیت اللہ شریف کے بغل میں جس مقام ابراہیم ہے جگہ, وہاں پر ہمیں یہ 2 رکعت پڑھنی چاہیے. لیکن آپ کو وہ جگہ پر نماز پڑھنے کا موقع نہیں ملے گا, اس لیے ہمیں جون سی بھی جگہ سہولت کے ساتھ مل جائے مسجد حرام میں ہم وہاں پر وہ نماز پڑھیں. اور اس کے بعد اب نماز پڑھنے کے بعد ہمیں زمزم پینا ہے. زمزم پینے کے وقت میں بھی آپ نے سنا ہے علماء سے دعائیں قبول ہوتی ہے. زمزم پینے کے وقت آپ جو بھی دعا کریں گے آپ کی وہ دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائیں گے. اس لیے زمزم پیتے ہوئے دنیا اور آخرت کی تمام تر بھلائیوں کی دعا کرتے ہوئے آپ زمزم پیئیں گے, خوب سیر ہو کے پیئیں گے. پھر اس کے بعد بیت اللہ کی اجازت نہیں دیتے, ہمارے مذہب میں اس کی اجازت نہیں ہے. اور یوں بھی آپ احرام کی حالت میں اور احرام کی حالت میں خوشبو لگانا منع ہے, آپ نے بھی سنا. اور حجر اسود کے اوپر مستقل خوشبوئیں لگائی ہوئی ہوتی ہیں, بہترین خوشبو اس پہ لگی ہوئی ہوتی ہے. آپ جب اس کو بوسہ دینے جائیں گے, اس کا استلام کریں گے, اس پر ہاتھ رکھیں گے, اس کا بوسہ لیں گے تو ظاہر سی بات ہے آپ کے ہاتھ میں خوشبو لگ جائے گی جو احرام کے ممنوعات میں سے. اس لیے استلام یعنی حجر اسود کو چھونا یا اس کا بوسہ دینا یہ اس حالت میں ہم نہیں کریں گے. البتہ حجر اسود کی طرف ہاتھ کا یوں اشارہ کر کے ہم اسے چوم لیں گے. پھر اس کے بعد ہم طواف کی نیت کر کے طواف اب شروع کریں گے. طواف کس طریقے سے شروع کریں گے؟ ابھی ہمارا رخ قبلہ کی طرف تھا, ہم نے حجر اسود کا رخ کیا ہوا تھا, ہم نے حجر اسود کا استقبال کیا ہوا تھا. ہمارا رخ کدھر تھا؟ قبلے کی طرف تھا اور خانہ کعبہ کی طرف تھا اور ہم نے حجر اسود کا رخ کیا ہوا تھا. اب ہم طواف جب شروع کریں گے تو تھوڑی سی دائیں طرف مڑیں گے. اس طور پر اس خاکے کی تفصیلات کو اپنے تجربہ کار علماء سے معلوم کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمارے اس سفر کو آسان فرمائے, قبول فرمائے. بتا رہے حج کے سفر میں, حج کے 5 دن میں وہ آ جائے گا. میں نے ماشاء اللہ
अभी उम्र के सिलसिले की बातें हमारे सामने आई। हो गया चलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। अफ़ज़ल सलावातिका बिअददि कलिमातिका बारिक वसल्लम। اللهم انت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام حين ربنا بالسلام ودخلنا ذلك السلام. ربنا تبارك وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا كريم. اے اللہ، اے پروردگار، اے رب کائنات، اے غفور رحیم مولا، اے اللہ ہم تمام ہتھیلیاں اٹھانے والے تیرے دربار میں دست دراز ہیں، اپنے تمام سیئات کے ساتھ، اپنے تمام غلطیوں کے ساتھ، اپنے تمام کوتاہیوں کے ساتھ. اے اللہ ہم تمام لوگوں کی غلطیوں کو معاف فرما. اے اللہ ہم تمام لوگوں کی غلطیوں کو معاف فرما. اے اللہ جب سے عقل ہے تب سے لے کے اب تک جتنی بھی غلطیاں ہوئی سب کو معاف فرما. اے اللہ جتنی نیکیاں ہوئی ہیں قبول فرما. اے اللہ جتنی نیکیاں ہوئی ہیں سب کو قبول فرما. اے اللہ تو بڑا قریب ہے، قریب ہے. تو اپنے بنائے اس طرح کی تنظیمیں جو اسلامی اللہ مقاصد کو چلاتی ہیں، پروگرامز کو چلاتی ہیں. اے اللہ ان کی غیبی مدد فرما. اے اللہ ان کی غیبی مدد فرما. اے اللہ ہمارے نوجوانوں کو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ رب کائنات آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں کوٹ کوٹ کے ڈال. اے اللہ آقا علیہ وسلم کی سنتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے چہرے سنتوں سے سجا دے رب کائنات. اے اللہ جتنے آدمی نے حج کو تو نے توفیق دیا، اے اللہ سب کے چہرے سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرح بنا دے. اے اللہ اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے مولا. اے اللہ تو غفور الرحیم ہے. اے اللہ تمام آدمی نے حج کو ایسے چہرے کے ساتھ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پیش ہونے کی توفیق عطا فرما، جس کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرماتے ہیں، جس کو پسند فرماتے ہیں، جس کے سلام کا جواب دیتے ہیں. اے رب کائنات، اے اللہ ہماری شامتیں ہیں، اللہ ہماری غلطیاں جس کی سزائے پا ہے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ مسجد اقصی کی حفاظت فرما، مسجد حرم کی حفاظت فرما، مسجد نبی کی حفاظت فرما، تمام مساجد کی مکاتب کی، اے اللہ خانقاہوں کی حفاظت فرما. اے اللہ تمام تنظیموں کی حفاظت فرما. اے اللہ اس کالج کے جو بھی کرتا دھرتا ہے، جو لوگ بھی ہیں جنہوں نے انتظام کیا آزمین حج کی خدمت کا، اللہ ان کی خدمت کو قبول فرما.
अल्लाह इनकी खिदमत को कबूल फरमा। यहाँ जिन लोगों ने भी छोटी भी खिदमत किया है, कुर्सी भी बढ़ा करके आज़मीन हज का दिया, उन्होंने खुलूस से दिया होगा, अल्लाह इनके खुलूस को कबूल फरमा ले, आज़मीन हज का एहतराम करने को कबूल फरमा ले। अल्लाह इस कॉलेज को तरक्की अता फरमा, अल्लाह इस कॉलेज को दिन दुनी का चुगुनी तरक्की अता फरमा, अल्लाह इस कॉलेज को अल्लाह इस पूरे इलाके के लिए मुफीद फरमा दे मौला। अल्लाह इस कॉलेज के बानी को, अल्लाह इस कॉलेज के चलाने वाले को अल्लाह खुलूस अता फरमाया, मजीद खुलूस अता फरमा, इनके खुलूस को कबूल फरमा ले। अल्लाह इनके तमाम हरकत और सकनात जो इस आज़मीन हज के लिए हुए हैं, अल्लाह सबको सबको कबूल फरमा ले, अल्लाह सबको कबूल फरमा ले। अगर आप हमारा चैनल YouTube पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि लेटेस्ट न्यूज़ आप तक पहुंचती रहे। अगर आप हमारा चैनल Facebook पे देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो कर दें और लाइक कर दें।